صدق الله العظيم. وانتو هاي واجب الاحترام يا دوستو بزرگو. آج ہم سب یہاں پر جمع ہوئے ہیں اپنے فلسطینی مظلوم بھائیوں کے ساتھ جہدی کے لیے، اور ہماری آج یہ جہدی ہماری بے بسی کی علامت ہے، ہماری کمزوری کی علامت ہے، ہماری ضعف کی علامت ہے. ہمیں وہ وقت یاد ہے کہ جب ہمارے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان جب امریکہ کے دورے پر گئے تھے، وہاں پر میزبان نے ان سے کہا تھا کہ سر آپ ہمیں تسلیم کر لیجیے، آپ کے پاس مال کی فراوانی بھی ہوگی، آپ کے پاس جدید ٹیکنالوجی کی فراوانی آ جائے گی. اس موقع پر لیاقت علی خان نے کہا تھا اگر شور اس روڈ پر شور ہماری یہ ہوئی ہے برائے فروخت نہیں ہے، ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیرت مند امت ہے، ہم نے جہاد کرنا ہے، ہم نے اپنے گوبر سے یہ تمام چیزیں چھڑانی ہے. اس موقع پر لیاقت علی خان نے یہ بات کہی تھی، لیکن آج برسوں بعد یہ بھی وہی پاکستان ہے. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے آج کا ہمارا اقتدار اعلیٰ کا طبقہ، ہمارے تمام بڑے افسران جن کے ہاتھوں میں قانون کی کسوٹی ہے، آج وہ بے حس ہو چکے ہیں، بے غیرت ہو چکے ہیں. اگر وہ آج بھی اپنے فلسطین بھائیوں کے لیے اگر وہ بات کریں گے، قسم اٹھا کر کہتا ہوں، اگر آج ہمارے آرمی چیف صاحب بھی صرف ایک پھیر دیں گے اسرائیل کو، رب بابا کی قسم ہے ان کلام بھی صلاح الدین ایوبی کی طرح یاد کیا جائے گا، ان کلام بھی محمد بن قاسم کی طرح یاد کیا جائے گا. لیکن افسوس اس بات کی ہے کہ ہمارے اندر بغیرتی آ چکی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، صحابہ نے آلہ علیہ السلام نے فرمایا ایک وقت آئے گا تم تعداد میں بہت ہوگے لیکن کفار تمہارے اوپر کوچ کریں گے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں تعداد میں بہت ہوگے لیکن تمہارے اندر وہن دہن ہو جائے گا. صحابہ نے پوچھا فمن وہن یا رسول اللہ؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہن کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوب دنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت ہے. آج ہمارے اندر یہ چیزیں رد پر دست کی ہیں. آج بھی ہمارے پاس ہم وہ نہیں جو ہر جائے حالات کے خونی منظر سے، ہم وہ نہیں جو ہر جائے حالات کے خونی منظر سے، جہاں بارود کی بارش ہو وہاں ہم بھی بتاؤں گے. جیسے کہ آپ حضرات کے علم میں ہیں کہ فلسطین کے اندر جو ظلم غم اور سرگرمیت شروع ہے مسلمانوں کے ساتھ، آج کا یہ انتہائی مہاراج کا جو سو راستہ خالی کریں، سامنے جائیں گے.
ہماری پسند تو دنیا کی چیزیں ہیں لیکن ہمارے نبی کی پسند کیا تھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کو پسند کی ہے دنیا کی چیزوں کو پسند نہیں کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو اتیت ان اقتل فی سبیل اللہ میں محمد اس بات کو پسند کر رہا ہوں کہ مجھے اللہ کی راہ میں شہید کیا جائے ثم احیا پھر زندہ کیا جائے ثم اقتل پھر شہید کیا جائے ثم احیا پھر زندہ کیا جائے ثم اقتل پھر شہید کیا جائے یہ بات تو ہے نا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے شدت سے اس بات کو ذکر کر رہے ہیں شہادت کے مزہ لینے کے لیے بار بار زندہ ہونا چاہ رہے ہیں پھر شہید ہونا چاہ رہے ہیں آج ہم مسلمانوں میں جہاد کا جذبہ نہیں ہے جہاد کے جذبے نہ ہونے کی وجہ سے پوری دنیا میں ہم مار کھا رہے ہیں اس کی وجہ ایک ہے میرے بھائیوں اپنے اندر جہاد کا جذبہ پیدا کریں ہم سارے اپنے اندر جہاد کا جذبہ پیدا کریں صحیح مسلم میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے نہ جہاد کیا نہ جہاد کا جذبہ دل میں پیدا ہوا منافق مرے گا اور منافقین کے لیے قرآن کا اعلان ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار آگ کے سب سے نچلی جگہ پہ جائیں گے لہذا بھائیوں دل کے اندر جہاد کا جذبہ پیدا کرے جہاد کا جذبہ نہ مٹے آج جہاد کا جذبہ مٹ چکا ہے آج جہاد کو غالب بنایا ہے آج ہمارے حکمران بھی لڑنے سے ڈر رہے ہیں آج ہمارے مسلمان وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں کیوں نہیں یہ میزائل کس دن کے لیے ہے ایٹم بم کس دن کے لیے ہے وہاں ان کی لاشیں اٹھ رہی ہے ہم اپنے حکمرانوں سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان میزائل اور ان اسلحہ کا استعمال انہیں یہود پر کیا جائے اسرائیل پر کیا جائے آپ سب کا مطالبہ ہے کہ نہیں ہے جس کا ایک ہاتھ اوپر اوپر کرے ہم اپنے حکمران سے آج کے اس پروگرام میں مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ ان ہتھیار کا استعمال اسرائیل کے خلاف کریں ان یہود کے خلاف کریں فوجیوں کو چن چن کے قتل بھی کریں اور جس چیز کو جی چاہے اس کو گرفتار کریں اس وقت چونکہ ہم نہ تو وہاں جا سکتے ہیں اور نہ جہاد میں عملی طور پر حصہ لے سکتے ہیں اس لیے جو وہاں جہاد میں شریک ہیں ان کے لیے استقامت کی دعا کریں اور جو وہاں امداد لے کے گئے ہیں اس چیز کی دعا کریں کہ وہ امداد ان تک پہنچے 1948 سے لے کر جب سے اسرائیل بنا ہے آج تک اسرائیل کو اتنا نقصان نہیں پہنچا جتنا غزہ کے مجاہدین نے ان چند دنوں میں ان کو نقصان پہنچایا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.